बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हक बहु ऑफिशियल के नाजरीन को आपका मेज़बान खालिद कमर अपने नए मौजू दरबार आलिया हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के 5वें सज्जादा नशीन हज़रत सुल्तान हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के अहवाल और करामात के दूसरा हिस्सा में खुशामदीद कहता है। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। हज़रत हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में उनके छोटे भाई साहबजादा सुल्तान हामिद रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मनाक़िब सुल्तानी में लिखते हैं कि मेरे भाई हज़रत सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह शुरू में नमाज में सुस्ती किया करते थे। एक रोज़ मैंने गुस्ताखाना उनकी खिदमत में अर्ज़ किया कि भाईजान, आप रहमतुल्लाह अलैह नमाज में क्यों गफलत करते हैं? उन्होंने फरमाया, भाई नमाज खुदा की है, तुम्हारी नहीं। मैं नाउम्मीद होकर अफसोस करता हुआ उनकी खिदमत से वापस आया और फुर्सत के वक़्त वालिद ग्रामी की खिदमत में अर्ज़ किया। वालिद ग्रामी ने फरमाया, बेटा अंदेशा न करो, मैं जब सफ़र के लिए जाऊंगा तो अपने बेटे हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को अपने साथ ले जाऊंगा। इत्फाक़न जल्द ही भावलपुर के सफ़र का इरादा हो गया। मुझे फरमाया कि हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को मेरे साथ तैयार करो। सफ़र पर रवानगी शुरू हुई। पहली रात अहमदपुर सियाल में जाकर उतरे। रात को सोते वक़्त हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने अपने फ़र्जंद हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया, बेटा खाना खाने के बाद चूँकि मुझे गफलत सी हो जाती है, इसलिए सोकर उठेंगे तो इशा की नमाज अदा करेंगे। तुम भी इशा की नमाज उसी वक़्त अदा कर लेना। अब मुलतवी रखो। हज़रत हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद ग्रामी का फरमान बजा लाए और सो गए। हज़रत सुल्तान ग़ुलाम बाहू रहमतुल्लाह अलैह हस्बे मामूल जब आधी रात के वक़्त जागे तो अपने बेटे हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को भी जगाया और वज़ू करने के लिए फ़रमाया। बाकी दरवेश जो आप रहमतुल्लाह अलैह के हमरा थे जागे और वज़ू करके नमाज के लिए तैयार हुए। जब नमाज की तैयारी हुई तो हज़रत सुल्तान ग़ुलाम बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे हज़रत हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को इमाम बनाया। नमाज फ़रीज़ा सुन्नतें नवाफ़िल अदा करने के बाद उन्हें नमाज तहज्जुद के लिए भी इरशाद फरमाया। हज़रत हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि बाद अज़ा नमाज पंजगाना और तहज्जुद के अदा करने को ऐसी तौफ़ीक हासिल हुई कि फिर उसमें कभी गफलत ना हुई। एक रोज़ हस्बे मामूल अशराक के बाद हज़रत हाफ़िज़ सालेह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह अपने छोटे भाई साहबजादा सुल्तान हामिद रहमतुल्लाह अलैह के हमरा अपने वालिद ग्रामी की ज़ियारत और सलाम के लिए गए तो देखा कि उनके वालिद ग्रामी की आंखों से आंसू जारी हैं। उन्होंने अपने वालिद ग्रामी से वजह दरियाफ़्त की तो फरमाया, बेटो आज रात इसरार में मुझे जनाब सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ियारत की सआदत अता फरमाई है और तवज्जो के लिए मुझे अपने सामने बिठाया, मुझे अपनी तवज्जो और नज़र के फैज़ से बहरा याब फरमाया है। जब मुझ पर निगाह फरमाई तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ान से मुझे वजद शुक्र हो गया और मैंने अपनी पगड़ी सर से उतार कर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर रख दी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर तवज्जो फरमाई और मेरी पगड़ी पर भी निगाह अल्तफ़ात फरमाई। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो से फैज़ याब होकर मैं फिर मुस्तगरक हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महज तवज्जो से मेरी पगड़ी मेरे सर पर रखी। मेरा दिल इश्क और इश्तियाक के सबब जोश मारता था। जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारग होकर उठे तो यही आसा जो मेरे हाथ में है उस वक़्त भी मेरे हाथ में था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आसा मुझे दो।
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عصا کو تھوڑی دیر کے لیے اپنے دستے مبارک میں رکھ کر پھر مجھے عنایت فرما دیا، بیٹا اب اس عصائے مبارک کو غلاف دے کر کسی مکان میں باادب طریقہ سے رکھنا چاہیے۔ میری اس پگڑی کو بھی تبرکن نہایت ادب سے محفوظ رکھنا چاہیے۔ حضرت سلطان غلام باہو رحمۃ اللہ علیہ نے بعد ازاں وہ عصا سلطان حامد رحمۃ اللہ علیہ کو عطا کر کے فرمایا کہ جب کوئی مشکل پیش آئے تو اس عصا کو میرے ہاتھ میں لے جانا، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے مشکل حل فرما دے گا۔ اور وہ دستار مبارک حافظ صالح محمد رحمۃ اللہ علیہ کو دے کر سرفراز فرمایا اور نصیحت فرمائی کہ اسے تبرکن اپنے گھر میں محفوظ رکھنا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم و نظر فیض جس پگڑی پہ ہوئی وہ بابرکت پگڑی حافظ صالح محمد رحمۃ اللہ علیہ کو عطا ہوئی، جو کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو سجادہ نشینی عطا ہونے کی نشانی ثابت ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار اور سجادہ نشین چوتھے کا وصال بروز سوموار 5 جمادی الثانی 1263 ہجری بمطابق 1847 عیسوی کو ہوا۔ اس وقت حضرت سلطان حافظ صالح محمد رحمۃ اللہ علیہ کی عمر تقریباً 36 سال تھی۔ ان کے بھائی صاحبزادہ سلطان حامد رحمۃ اللہ علیہ ان سے چھوٹے تھے، کیونکہ یہ دونوں بھائی اپنے والد بزرگوار کے مرید بھی تھے اور عاشق بھی، اس لیے اپنے والد گرامی کے پردہ فرمانے سے اتنے اندوہناک ہوئے کہ ان کے دل دنیاوی تعلقات سے اٹھ گئے۔ انہوں نے حضرت کے وصال کے تیسرے روز کلخانی کے دن اپنے والد کے قریبی دوستوں، اپنے بھائیوں اور رشتہ داروں کو بیک زبان ہو کر کہا کہ جس کو شوق ہو اور جو مناسبت رکھتا ہو یہ دنیاوی مال و اسباب جو لنگر خانہ میں ہے اس کے سپرد کر دو، کیونکہ ہم نورانی پیکر اور سر سبحانی کی صورت کے پردہ فرما جانے کے سبب دنیاوی کاروبار سے بالکل دل برداشتہ ہو گئے ہیں۔ ہم معیال و اطفال اپنے مکانوں سے نکل کر توکل خدا اپنے والد ماجد کے قرب و جوار میں محض مجاور بن کر رہیں گے۔ یہ بات سن کر حاضرین میں سے ہر ایک کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ سب نے کہا صاحبزادگان یہ کام وہی سر انجام دیں گے جن کے سپرد حضرت رحمت اللہ علیہ فرما گئے ہیں۔ صاحبزادگان نے ان کی بات کا کوئی اثر نہ لیا بلکہ اپنی بات پر ڈٹے رہے۔ اسی اثناء میں حضرت غلام باہو رحمۃ اللہ علیہ کے ہم صحبت اور معتمد خاص مہر وہاب نے کھڑے ہو کر فرمایا، صاحبزادو، حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کئی حقوق تمہارے ذمہ ہیں، تمہارے لیے نہایت لازمی ہے کہ اپنے والد گرامی کے حقوق ادا کرو۔ اسی اثناء میں حضرت شیر شاہ اعوان ساکن وادی سون آن پہنچے۔ انہوں نے صاحبزادگان کی بات سنی لیکن خاموش رہے اور خانقاہ مقدس کی زیارت میں محو ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ صاحبزادگان کے پاس آئے اور فرمایا، صاحبزادو، آپ نے اپنی دل شکستگی کی بابت جو کچھ فرمایا وہ حالات میرے دل میں تھے۔ جب میں خانقاہ مقدس میں زیارت کے لیے گیا تو میرے بیٹھتے ہی حضرت رحمت اللہ علیہ کی جانب سے مجھے ارشاد ہوا کہ شیر شاہ، صاحبزادگان کو ہمارا یہ پیغام پہنچا دو کہ تم کہتے ہو ہم تعلقات سے دستبردار ہوتے ہیں، حالانکہ ہم یعنی تمہارے جد امجد حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے تمہارے اطراف عالم میں حافظ صالح محمد کے نام کی منادی کر دی ہے۔ یہ پیغام سنتے ہی صاحبزادگان کے دلوں کو تسکین و تشفی ہوئی۔ حضرت سلطان حافظ صالح محمد رحمۃ اللہ علیہ صاحب استقامت، خاص بندہ خدا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ریاضت کرنے والی شخصیت تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ میں فخر، تکبر یا خود پسندی کی بو تک نہ تھی۔ صاحب وقار اور اخلاق محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیکر تھے۔ دوست دشمن سے صاف دل سے پیش آتے، ان کے من میں کدورت کا نام و نشان تک نہ تھا۔ نفس پروری سے فارغ بلکہ عین نفس کش اور روح پرور درویش تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا ضمیر منیر اللہ تعالیٰ کے ذوق و شوق سے پر
فقیروں، مسکینوں، درد مندوں اور محتاجوں کے خادم، اگرچہ ظاہر میں صاحب اسباب ہونے کے باوجود سب کچھ راہ خدا میں دے دیتے۔ صاحب شرع اور طریقت کے تمام راستے طے کیے ہوئے تھے۔ علم لدنی کے عالم، حافظ قرآن اور فصیح البیان، صاحب جمال اور صاحب قوت روحانی، فیض رسانی کی مسند نشین آپ رحمۃ اللہ علیہ نے روحانی فضائل سے آراستہ تھے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی موضوع کے تیسرے اور آخری حصہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔